أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز سامعین, سب سے پہلے میں آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. آج انشاءاللہ ہم اپنے سبق میں نورانی قاعدے کی تختی نمبر چار کی مشق کریں گے, اور تختی نمبر چار کا پارٹ ٹو ہے, یعنی کہ دوسرا حصہ ہم آج انشاءاللہ اپنے سبق میں پڑھیں گے. انشاءاللہ ہم آپ کو ان کے تلفظات اور ان کی ادائیگی کے بارے میں بتائیں گے. انشاءاللہ آپ کو یہ سبق بہت آسانی کے ساتھ یاد ہو جائے گا. ناظرین, اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص ہم سے قرآن مجید پڑھنا چاہے تو ہمارا نمبر سکرین پر موجود ہے, آپ اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. تو آئیے سبق شروع کرتے ہیں. ناظرین, سبق شروع کرنے سے پہلے میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ زبر زیر پیش کو حرکات کہا جاتا ہے. تو اب یہاں یعنی کہ یہ جو سبق ہے حرکات کے بارے میں ہے, یعنی زبر زیر پیش کے بارے میں ہے. اور اس کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کی آواز کو نہ زیادہ کھینچیں گے اور نہ ہی اس کو جھٹکا دیں گے, بلکہ بالکل نرمی کے ساتھ پڑھیں گے. تو آئیے شروع کرتے ہیں. یا زبریہ, یا زیری, یا پیش یو, اب ان کو ملائیں گے. یا یی یو دو زبر دو, و زیر زی, و پیش زو, دو دی دو, لام زبر لا, لام زیر لی, لام پیش لو, لا لی لو, نون زبر نا, نون زیر نی, نون پیش نو, نا نی نو, را زبر را, را زیر ری, را پیش رو, را ری رو. سامعین, را کی آواز یعنی کہ جب را کے اوپر زبر ہوگی یا پیش ہوگا تو را کو پر پڑھیں گے, اگر را کے نیچے زیر ہوگی تو را کو باریک پڑھیں گے. را ری رو, او زبر تو, او زیر تی, او پیش تو, او تی تو, دال زبردہ, دال زیر دی, دال پیش دو, دا دی دو, تا زبرتا, تا زیر تی, تا پیش تو, تا تی تو, صاد زبر سا, صاد زیر سی, صاد پیش سو, سا سی سو, سین زبر سا, سین زیر سی, سین پیش سو, سا سی سو, زا زبر زا, زا زیر زی, زا پیش زو, زا زی زو, زا زبر زا, زا زیر زی, زا پیش زو, زا. سامعین, یہ جو زا ہے اس کو تھوڑا سا موٹا کر کے پڑھیں گے, گول کر کے پڑھیں گے. زا زی زو. آئیے اب اگلا پیج اوپن کرتے ہیں. سامعین, اگلا پیج اوپن کرنے تک میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص ہمیں یہ سبق سنانا چاہے, ہمارا نمبر سکرین پر موجود ہے, بغیر کسی فیس کے, بغیر کسی عوض کے ہم انشاءاللہ فری میں یہ سبق آپ کو دوبارہ, اگر آپ نے یاد کروانا ہے تو دوبارہ بھی یاد کروا سکتے ہیں, اور اگر کسی نے سنانا ہے تو ہم سنانے کے لیے بھی تیار ہیں. زال زبرزا, زال زیر زی,
زال پہ زو زا زی زو سا زبر سا سا زیر سی سا پہ سو سا سی سو فا زبر فا فا زیر فی فا پس فو فا فی فو واو زبر وا. دوبارہ پڑھتے ہیں یہاں سے. فا زبر فا فا زیر فی فا پس فو فا فی فو واو زبر وا واو زیر وی واو زیر وی واو پیش وو وا وی وو با زبر با با زیر بی با پیش بو با بی بو میم زبر ما میم زیر می میم پیش مو ما می مو. سامعین الحمدللہ ہماری تختی نمبر 4 ختم ہو گئی ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم تختی نمبر 5 شروع کریں گے. تختی نمبر 5 تنوین کے بارے میں ہے, تو انشاءاللہ تنوین کے بارے میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ تنوین کی کس طرح ادائیگی کی جاتی ہے. سامعین اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو آپ لائک کریں, شیئر کریں. اگر کسی نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی لازمی کریں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.